अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, क्या हाल चाल है आपका। आई होप कि आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे, अपने घरों में शाद होंगे, आबाद होंगे और सिक्योर होंगे। आज मैं आपके लिए इनसाइड स्टोरी लाई हूँ, बल्कि एक ऐसी न्यूज़ लाई हूँ जो कि बहुत अच्छी है, बहुत मोटिवेशनल है, बहुत ही आपको सुन के अच्छा लगेगा। क्योंकि आपको पता है कि इंसान जब बदलता है, उसकी लाइफ बदलती है, तो अल्लाह ताला उसके लिए कोई भी रास्ते को कुछ भी पैदा फरमा देता है, कुछ भी ऐसा कर देता है कि उसकी लाइफ जो है वो बिल्कुल चेंज हो जाती है। इसी तरह हमारे बहुत सारी एक्ट्रेसेस और जो एक्टर हैं उनकी लाइफ चेंज हुई है। जैसे कि बहुत ही फेमस हमारे जुनैद जमशेद रहे हैं, जो कि पहले सिंगर थे, उसके बाद उन्होंने वो सारी अपनी फील्ड को तर्क कर दिया और उनकी यही कैफियत रही कि वो अल्लाह ताला के नज़दीक हो जाएं और ये सिंगिंग वगैरह को छोड़कर वो इस्लाम की राह पर निकल पड़े। इसी तरह सारा चौधरी भी रही हैं, उन्होंने भी जो शो बिज़नेस में वो वर्क करती थी, ड्रामे करती थी, मगर उन्होंने भी शोबिज़ को छोड़ दिया और जो है उसके बाद वो इस्लाम की राह पर निकल पड़ी। इसी तरह बहुत सारी हमारी और एक्ट्रेसेस हैं। इसके अलावा बॉलीवुड में भी बहुत सारे मुसलमान एक्टर हैं और इसके अलावा बहुत सारे गैर मुस्लिम एक्टर भी हैं जिन्होंने इस्लाम के मज़हब को जो है वो चुना और इस्लाम की तरफ आए, उन्होंने मुसलमान हुए। बहुत सारे हमारे एक्टर जो हैं, इसके अलावा अभी रिसेंटली जो है वो सनम चौधरी हमारी, जो कि पाकिस्तान की बहुत ही ज़्यादा फेमस एक्टर थी, हमारी एक्ट्रेसेस थी, और उन्होंने अभी जो है वो इस्लाम की तरफ वो आ गई हैं। उन्होंने अपनी जो शोबिस की जो तमाम तर एक्टिविटीज़ थी उनको ख़त्म कर दिया और उन्होंने ये बताया है कि मैंने जो है वो अभी रिसेंटली उन्होंने इंस्टाग्राम पे अपनी एक वीडियो पोस्ट की थी जिसमें उन्होंने डिटेल से बताया कि उनको जो है वो, क्योंकि उनकी अभी फ़िलहाल जो है वो बहुत ज़्यादा अच्छे ड्रामास कर रही थी, उनके इतने ज़्यादा हिट सीरीज़ भी बहुत सारे ड्रामास जो थे वो हिट हुए थे और रिसेंटली वो दोबारा से कम बैक भी कर रही थी। और उन्होंने खुद अपने इंटरव्यू में बताया कि मैं जो थी ना, मेरी शादी हो गई थी तो मैं ये चाहती थी कि पहले मैं फैमिली को बनाऊं, मैं अपनी फैमिली बनाऊं, उसके बाद जो है ना ये मेरी लाइफ जो है वो कंप्लीट हो जाएगी। तो फिर उसके बाद जो है ना उनकी अभी रिसेंटली एक बहुत ही हिट ड्रामा आया था, तो उसके बाद जो है उनकी कुछ चीज़ों से पता चला, यानी कि वो ड्रामा जब ख़त्म हुआ तो बहुत सारे लोगों को पता चला कि वो शायद में भी दोबारा से डिफरेंट ड्रामों में नज़र आएंगे, मगर कुछ ज़राए से पता चला कि उन्होंने जो है वो शोबिज़ इंडस्ट्री छोड़ के जो है ना उन्होंने शादी कर ली है। ठीक है, वो भी आई थिंक उनके हस्बैंड भी आई थिंक सिंगर रहे हैं और अमेरिका में जो है वो सेटल हो चुकी हैं। ठीक है, उसके बाद जो है लोग ये समझ रहे थे कि वो वापस आएंगी, कम बैक करेंगी, क्योंकि उनका एक शायद बेटा है या बेटी है, बेटा है आई थिंक, हाँ। तो वो उनके साथ जो है वो अमेरिका में सेटल्ड हो गई हैं और इसके अलावा जो है उन्होंने ये बताया था कि मैं दोबारा से जो है वो शोबिज़ की इंडस्ट्री ज्वाइन कर रही थी और मैंने ये सोचा था कि मैं दोबारा से लिंक करूं जो भी मेरे जो डायरेक्टर वगैरह थे जिनका भी मुझे स्क्रिप्ट अच्छा लगेगा, मैं उसको चूज़ करके जो है वो दोबारा से जो है वो ड्रामाज में आऊँगी। यानी कि उन्होंने ये सोचा था कि मैं कुछ टाइम पीरियड के बाद जो है, यानी कि या तो उन्होंने कहा था कि मैं जनवरी में दोबारा से शो बिज़नेस को ज्वाइन करूँगी और इसके अलावा जो है वो जिसका भी मुझे स्क्रिप्ट अच्छा लगेगा मैं उस पर काम करना शुरू कर दूँगी। तो फिर उन्होंने कहा कि मैं जहाँ पर एक मेरे इंस्ट्रक्टर थे जहाँ पर मैं जिम ज्वाइन करी थी, क्योंकि वो कह रही थी कि मैं अपनी फ़िज़िक वगैरह को दोबारा से, मैं चाहती थी कि दोबारा से मैं फ़िट हो जाऊँ और दोबारा से जब काम करूँगी ना तो मुझे अच्छा लगेगा। तो वो उन्होंने कहा कि मैं एक कश्मकश में थी, तो मैं बहुत ज़्यादा, यानी कि जैसे सुकून की तलाश होती है ना, तो मुझे उसकी तलाश थी। मैं चाहती थी कि मुझे जो है ना बहुत सारी चीज़ें जो थी ना, मैं ये सोचती थी, क्योंकि मुझे बेस्ट एक्टर का भी अवार्ड मिला था, हर चीज़ मिल गई थी, जो मैंने अल्लाह ताला से दुआ की थी वो मेरी सब दुआएं अल्लाह ने सुनी थी, जो मैं मांगती थी अल्लाह वो मेरी सुन लेता था। यानी मैं ये सोचती थी कि क्या मैं इसी तरह से हमेशा करती रहूँगी, यानी कि इसका एंड क्या है, यानी कि मैं जो हूँ ये, अगर मैं जो ये एक्टिंग करती रहूँ पूरी ज़िंदगी और ये इस तरह से करती रहूँ, तो कह रहे हैं क्या, उन्होंने बताया कि मेरे एक इंस्ट्रक्टर थे जो कि जिम के थे, उनसे मैंने बात की कि मैं इस तरह से है ना, तो कि मैं इसका, यानी कि मुझे ये समझ नहीं आता कि मैं कब तक करती रहूँ, यानी कि अल्लाह ताला ने उनके दिल में एक बात डाली
اور تو انہوں نے یہ سوچا کہ میں یہ قرآن پاک جو ہے نا اس کو پڑھوں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے نا کہ قرآن پاک کو جو ہے تم میں سے بہتر وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے، ٹھیک ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ میں نے قرآن پاک کو جو ہے جب پڑھنا شروع کیا، یعنی کہ وہ کہیں پر کوئی کسی انسٹیٹیوٹ میں انہوں نے جو ہے وہ ایڈمیشن لیا یا وہاں سے وہ آن لائن تعلیم حاصل کرتی تھی آئی تھنک، تو وہاں پر جب وہ کہہ رہی تھی کہ ایک چیپٹر ہو گیا، جب دوسرا چیپٹر پہ وہ آئی تو ان کو بہت زیادہ دل کو بات ہوئی ان کی کہ اللہ تعالیٰ کیا کہتا ہے کہ منافق لوگ تو وہ ہوتے ہیں یعنی کہ جو اللہ کے یعنی کہ مفہوم ہے کہ اللہ تعالیٰ کے کہنا نہیں مانتے، یعنی انہیں یہ لگا کہ میں منافقوں میں سے ہوں کیونکہ میں حجاب نہیں کرتی اور میں یعنی کہ لوگوں کے لیے جو اس کی کریشن ہے اس کے لیے جو ہے وہ اس طرح کا کام کر رہی ہوں۔ یعنی وہ کہہ رہی تھی کہ مجھے سکون نہیں تھا، کہ میں یہ چاہتی تھی کہ میں اپنے اللہ کو راضی کروں، ٹھیک ہے، اور اللہ نے جو قرآن پاک دیا ہے اس کو پڑھ کے سمجھ کے، اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی لائف کے مطابق جو انہوں نے اللہ نے جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو تبلیغ کرنے کے لیے بھیجا ہے اس لائف کو جو ہے وہ میں گزاروں۔ تو انہوں نے یہ کہا کہ میں جو ہے نا جب میں نے یہ پڑھنا شروع کیا تو میرا جو دل تھا نا وہ بہت زیادہ اللہ کی طرف چلا گیا، اور میں نے یہ سوچا کہ بس اب میں جو ہے وہ یہ میڈیا وغیرہ انڈسٹریز وغیرہ میں بالکل کام نہیں کروں گی، اور میں جو ہوں اللہ کے لیے اسلام کے لیے جو ہے وہ کام کروں گی، کیونکہ میں نے مرنا بھی ہے، میں اپنی آخرت کی تیاری کروں گی، اور آخرت ہی اصل انسان کا ذریعہ ہے۔ کیونکہ وہ کہہ رہی تھی نا کہ اے ایمان والو، اللہ تعالیٰ بلاتے نا کہ اے ایمان والو تم جو ہے وہ یعنی اس طرح سے بلاتے، تو انہوں نے کہا کہ میں مسلمان ہوں اور ایمان والوں یعنی اللہ ہمیں بلا رہا ہے، تو مجھے یہ لگا کہ مجھے یعنی دنیا کے لیے تو میں بیسٹ ایکٹر بن جاؤں گی، بیسٹ ایکٹر، اور لیکن میں جو ہوں نا اللہ کے لیے اچھی ایک انسان بن جاؤں تاکہ میری آخرت بھی سنور جائے۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے ان کے دل پہ آئی تھنک جو ہے وہ ان کے دل کو منور کیا اس بات سے۔ اللہ تعالیٰ ویسے بلاتا بھی چند ہی لوگوں کو ہے جن کو اللہ تعالیٰ چنتا ہے۔ میں آپ کو ایک بات بتاؤں، اللہ تعالیٰ ہر کسی کو نہیں بلاتا ہے، اللہ تعالیٰ ان کو صرف بلاتا ہے جن کو اللہ تعالیٰ چنتا ہے کہ یہ میرا بندہ ہے، اس کو میں نے اپنی طرف بلانا ہے، ٹھیک ہے۔ تو صنم چودھری بھی ون آف دا موسٹ بیسٹ ایکٹریسز میں سے ایک ہیں۔ صنم چودھری نے پھر جو ہے وہ یہ سوچا کہ انہوں نے یہ کہا کہ میں جو ہوں اسلام کے لیے اپنا کام کروں گی، اب میں حجاب پراپر کروں گی، کیونکہ اللہ یہ چاہتا ہے کہ اپنے بندوں کو کہتا ہے کہ وہ حجاب کریں، کیونکہ اگر وہ کہتی تھی کہ میں ڈائی کرتی تھی بہت سارا ان کی کریشن کے لیے، یعنی کہ ان کو خوش کرنے کے لیے، یعنی ہم لوگوں کو خوش کرنے کے لیے جو ہے وہ اس طرح کے کام کرتی تھی، ایک کے بعد دوسرا، دوسرے کے بعد تیسرا، تو وہ کہتی تھی کہ اس کا اینڈ کیا ہوگا، میں یہ سوچتی تھی کہ اس کا اینڈ کیا ہوگا، یعنی میں اب کیا کروں گی۔ تو انہوں نے یہ سوچا کہ بس اب ان کے دل کے سکون یہی ہے اور دل کی خوشی یہی ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کو خوش کریں۔ اب انہوں نے کہا کہ میں حجاب کر کے اور حجاب کر کے وہ بہت ہی پیاری لگ رہی تھی حجاب میں، اور سب ان کی تعریف بھی کرتے کہ آپ بہت خوبصورت لگ رہی ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ اب میں حجاب کروں گی اللہ کی مرضی کے لیے، اور یہ ہی میرے دل کا سکون ہے، اور میری جو فیملی ہے اللہ نے مجھے ہر چیز سے نوازا ہے جو میں نے مانگا تھا، اب میں صرف اللہ کو خوش کرنے کے لیے کام کروں گی۔ اور اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ وہ تبلیغ کریں گی اور اچھے کام کریں گی، اور اب میں اپنی آخرت کو سنواروں گی۔ اللہ تعالیٰ سے ہم بھی سب یہی مسلمان دعا کرتے ہیں کہ چاہے ہم لوگوں کو بھی اللہ تعالیٰ نیک مسلمان بنائے، ہم لوگوں کو بھی سیدھے راستے پر چلائے۔ آپ سب بھی مل کے اپنے لیے اور ہمارے لیے اور سب کے لیے دعا کریں کہ پوری ہیومینٹی کے لیے انسان اچھا ہوتا ہے، یعنی کہ اس کا جب دل اچھا ہوتا ہے۔ اور انہوں نے ایک اور بات یہ کہی تھی کہ قرآن پاک کو جو ہے وہ پڑھ کے سیکھنا چاہیے، یعنی کہ اسی کے مطابق اپنی زندگی کو گزارنا چاہیے، کیونکہ اللہ نے یہ ہمارے لیے ہدایت کے لیے کتاب دی ہے، یہ ہمیں صرف رکھنے کے لیے کتاب نہیں دی، ٹھیک ہے۔ تو اس کو پڑھیں گے تو ہمارے تمام تر مسائل اور مسئلے اور مسائل کا حل نکل آئے گا، ہمیں زندگی گزارنے کا طریقہ ملے گا، اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو فالو کرنا چاہیے۔ ہم سب اپنے لیے بھی دعا کرتے ہیں، آئی ہوپ کہ ہم سب بھی ایک اچھے مسلمان بن جائیں، اور آپ بھی کامنٹ سیکشن میں مجھے کامنٹ کر کے بتائیں کہ اس طرح سے ایکٹریسز یا ہمارے اداکاروں کا چینج ہونا اور اچھے راستے کی طرف آنا آپ کو کیسا لگ رہا ہے۔ مجھے تو بہت اچھا لگتا ہے جب کوئی بھی اس طرح کا اداکار یا اداکارہ جو ہے وہ اس طرح کی فیلڈ پر آتے ہیں، اسلام کی طرف آتے ہیں۔ آئی ہوپ کہ ہمیں بھی سیدھا راستہ دکھے، اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو بھی انہی لوگوں میں شمار کرے۔ میں ملوں گی آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں۔ آپ کو اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک ضرور کر لیجیے گا، چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا۔ کامنٹ سیکشن جنہوں نے اس فیلڈ کو چھوڑا اور اس کے بعد وہ اللہ کی طرف آئی ہوپ کہ آپ کو بھی یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا۔ میں